ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا. Subscribe to this channel and share among your friends for more religious, knowledge-rich and historic lessons, durus and tafsir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi al-kareem amma ba'd. Muhtaram samin wa nazirin. چھٹے پارے کی ابتدا میں اللہ رب العزت نے برائی کے ذکر کے اظہار سے منع فرمایا. لا يحب اللہ الجہر بالسوء من القول الا من ظلم. اللہ رب العزت برائی کے ذکر کو پسند نہیں کرتے، لیکن جہاں پر سازش ہو، جہاں پر ظلم ہو، کسی کے لیے نقصان کا خطرہ ہو، وہاں اللہ رب العزت نے خود برائی کا تذکرہ کیا ہے، برے کے برے ہونے کا اظہار کیا ہے. چنانچہ منافقین کا پردہ فاش کیا، یہودیوں کی بزدلی کو، ان کے فتنہ و فساد، ان کے شر کو بیان کیا. اسی طرح اہل کتاب کے دوسرے گروہ، اہل کتاب کے دوسرے گروہ نصارہ کا بھی تذکرہ کیا. یہودیوں نے سازش کی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سلی پر چڑھانے کی کوشش کی، اللہ رب العزت نے انہیں زندہ سلامت آسمانوں پر اٹھا لیا. منافقین نے اسلام کا چولا پہن کر، مسلمانوں کا بھیس بنا کر، اسلام کو، مسلمانوں کو سخت ترین نقصانات سے دوچار کیا. اہل کتاب میں عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی محبت میں غلو کیا اور دین حق سے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات سے تحریف کر لی، منہ پھیر لیا، ان تعلیمات کو مسخ کر دیا، بگاڑ دیا. اللہ رب العزت نے ان کے برے تذکرے کو پیش کیا، قرآن میں جا بجا بیان کیا. غرض یہ کہ ان کا تذکرہ کیا گیا، اور پھر آگے چل کر سورۃ النساء کے اختتام پر پھر عورتوں کا تذکرہ کیا اور قریب رشتہ داروں کی وراثت کا، ان کے میراث کا تذکرہ فرمایا. سورۃ المائدہ میں اللہ رب العزت نے ابتدا میں اس کا نام مائدہ رکھا، ایک دسترخوان کا اس میں واقعہ قصہ بیان کیا گیا ہے، اس لیے سورۃ المائدہ اس کا نام رکھا. اللہ رب العزت نے عہد و پیمان کا اس میں تذکرہ کیا کہ مسلمان عہد و پیمان کا پاس و لحاظ رکھے، ہر وہ عہد جو اللہ سے کیا گیا اور بندوں سے کیا گیا، ان تمام عہود کو، عہدوں کو پورا کرو. مذہب اسلام کا اہم ترین حکم ہے. حضرت انس رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، بیان فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں طویل عرصہ گزارا، میں نے کسی جمعہ کے بیان میں آپ کو یہ حدیث چھوڑتے نہیں سنا، ہمیشہ آپ نے اس حدیث مبارکہ کو بیان کیا. لا ایمان لمن لا امانۃ لہ ولا دین لمن لا عہد لہ. اس شخص کے ایمان کا کوئی لحاظ، کوئی اس شخص کا ایمان سے کوئی تعلق نہیں جس کے پاس امانت کا پاس و لحاظ نہ ہو، اور اس شخص کے دین کا کوئی اعتبار نہیں جس کے پاس عہد کا پاس و لحاظ نہ ہو. غرض یہ کہ عہد و پیمان جو اللہ سے کیے گئے اور جو بندوں سے کیے ہیں، وہ سارے عہد کو پورا کرنے کا حکم دیا گیا. اسی طرح سورۃ المائدہ وہ عظیم الشان سورت ہے جو مدنی ہے، اس میں حلال و حرام کے احکامات بیان کیے گئے ہیں، اور وہ آیت مبارکہ بھی اس سورت میں ہے جس میں دین کی تکمیل کا بیان ہے. ایک یہودی نے امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے کہا کہ امیر المومنین، اگر وہ آیت ہمارے پاس نازل ہوتی تو ہم اس دن کو عید کا دن بناتے. حضرت عمر نے فرمایا کہ مجھے وہ آیت بھی یاد ہے اور وہ مقام، وہ وقت بھی یاد ہے، عرفے کی شام، جمعہ کا دن، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت نازل ہوئی، اس دن تو ہماری دو عیدیں ایک ساتھ جمع تھیں، جس کے اندر اللہ رب العزت نے دین کی تکمیل کو، اللہ رب العزت کے انعامات کے اتمام کو بیان فرمایا کہ میں نے آج تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا، تو اپنی نعمتوں کا بھی اتمام کر دیا، کہ کتنا خوبصورت دین اللہ رب العزت کا، کتنا بڑا انعام بندوں کو ملا. اسی طرح سے اللہ رب العزت نے اپنے انعام کو بیان کیا اس صورت کے اندر کہ اللہ رب العزت نے تم پر فضل و انعام فرمایا کہ تمہیں وضو عطا کیا، تمہیں غسل عطا کیا، پانی نہیں تو تمہیں تیمم عطا کیا، جس کے ذریعے تم اپنے ظاہر و باطن کو پاک کر کے اللہ کے دربار کی حاضری کے لائق بناتے ہو، اور پھر پاکی و صفائی کے ساتھ تم اللہ کے حضور اپنی غلامی کے لیے دست برستہ حاضر ہوتے ہو، نمازیں اور عبادات کی طرف متوجہ ہوتے ہو. تو وضو اور غسل اور تیمم یہ اللہ رب العزت کے فضل و انعام سے بندوں کو ملا. اس کے بعد اللہ رب العزت نے
اہل کتاب کا بھی تذکرہ فرمایا کہ یہودیوں کی بزدلی کو بیان فرمایا کہ یہودیوں نے کس بزدلی کا ثبوت دیا اور کیسے فتنہ و سرکشی کے اندر مبتلا ہوئے، جبکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا کہ فلسطین میں اس سرزمین پر داخل ہو جاؤ، قوم عمالقہ کے خلاف اللہ رب العزت نے تمہارے لیے فتح لکھ دی ہے، لیکن انہوں نے مذاق اڑایا اور کہا کہ یا موسیٰ انا لن ندخلہا ابدا ما دامو، اے موسیٰ جب تک وہ اس زمین پر رہیں گے ہم داخل نہیں ہوں گے، وہ نکلیں گے تو ہم جائیں گے، تم اور تمہارے خدا جاؤ اور جا کر لڑو. اللہ رب العزت نے اپنی ناراضگی کا ان سے فیصلہ فرمایا اور وادی تیہ میں 40 سال کے بھٹکتے رہنے کی آزمائش میں انہیں مبتلا کر دیا. اس کے بعد اللہ رب العزت نے چوروں، ڈاکوؤں، فتنہ پروروں کا تذکرہ فرمایا کہ ڈاکہ، زنی، چوری، یہ سب ایسی چیزیں ہیں جو اللہ رب العزت کو بڑی ناپسند ہیں اور معاشرے کے، ملک کے امن کے لیے خطرہ ہے، لہذا ایسے لوگوں کے لیے اللہ رب العزت نے سزا متعین فرمائی. کسی کو سلی پر چڑھا دینا، کسی کے ہاتھ مخالف سمت سے کاٹ دینا، ہاتھ پاؤں کاٹ دینا، یہ سب حدود سورۃ المائدہ میں 6 پارے کے اندر اللہ رب العزت نے بیان فرمائی. اس کے بعد اللہ رب العزت نے چور مرد اور چور عورت کے ہاتھ کاٹنے کی سزا بیان فرمائی، اور پھر حابیل و قابیل کا تذکرہ کیا کہ حابیل اور قابیل جو حضرت آدم علیہ السلام کے دو بیٹے تھے، وہاں کا قاعدہ یہ تھا کہ ایک ساتھ حضرت حوا کے ایک لڑکا اور ایک لڑکی ہوتی تھی، اور دوسری مرتبہ ایک لڑکا ایک لڑکی ہوتی تھی، اس لڑکے سے اس لڑکی کی اور ان کے لڑکے سے ان کی لڑکی کی شادی ہوتی تھی. یہ انتظام تھا، یہ اس زمانے کی شریعت کا ایک طریقہ تھا، انسانیت کی ابتدا کا دور تھا. غرض یہ کہ قابیل کے ساتھ جو لڑکی پیدا ہوئی تھی، قابیل کا اس پر دل آ گیا، حالانکہ وہ اس کی بہن تھی، اس کے ساتھ اس کی شادی نہیں ہو سکتی تھی، لیکن اس نے اپنی بہن سے جس کی شادی ہونے والی ہے حابیل کو قتل کر دیا. بڑا تفصیلی واقعہ اللہ رب العزت نے بیان فرمایا. اس طرح سے اس قابیل نے اپنے بھائی کو اس تنگ نظری کے ساتھ، اس حسد اور جلن کے ساتھ میں قتل کر دیا. وہ حسد جلن آگے چل کر یہودیوں کے اندر بھی آیا، اور یہودیوں نے اسی حسد کے ساتھ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کر دیا، آپ کی شریعت کو، آپ کی نبوت کو ماننے سے انکار کر دیا. غرض یہ کہ اس حسد سے امت مسلمہ کو بھی روکا گیا، منع کیا گیا کہ حسد کی گندگی سے، اس برائی سے اپنے آپ کو بچاؤ. پھر اللہ رب العزت نے یہود و نصارہ کا تذکرہ کیا کہ انہیں تم اپنا دوست مت بناؤ. یہ یہود و نصارہ ایک دوسرے کے بھائی ہے، جو ان کے ساتھ ہو جائے، جو ان سے محبت کرے، وہ انہی میں سے ہے. یہود و نصارہ آپسی مذہبی، سیاسی، بیسیوں دشمنیوں کے بعد مسلمانوں کے خلاف متحد ہے. آج قرآن کی اس صداقت کو، اس حقانیت کو دنیا اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی ہے کہ اسلام کے خلاف دونوں متحد ہے، اور جو انہیں ان سے قلبی دوستی کریں گا، دشمن اور ان سے یارانہ رکھیں گا، وہ انہی میں سے ہوں گا. یہاں تک کہ قرآن مجید نے کہا کہ اگر تم ان سے دوستی کرو اور انہی میں سے ہو جاؤ تو ارتداد کا بھی خطرہ ہے، اور ایمان والو اگر تم مرتد ہو جاؤ تو اللہ کو تمہاری ضرورت نہیں ہے. اللہ کے دین کے لیے اللہ رب العزت کے یہاں سے انتخاب ہوتا ہے، جو یہود و نصارہ کو دوست بنائے گا اللہ رب العزت کو اس کی ضرورت نہیں ہے. پھر اللہ رب العزت دوسری قوم لے کر آئیں گا جو اللہ سے محبت کریں گی، اللہ ان سے محبت کریں گا، وہ مومنین کے لیے نرم ہوں گے، کفار کے لیے سخت ہوں گے، وہ اللہ کی راہ میں ملامت کرنے والوں کی ملامت کی پرواہ نہیں کریں گے، اللہ کی راہ میں جہاد کریں گے. اللہ رب العزت نے انتہائی سختی کے ساتھ یہود و نصارہ سے محبت رکھنے والوں، ان سے یارانہ کرنے والوں کے ساتھ سخت انداز سے بے پرواہی کا اعلان فرمایا. موجودہ زمانے کی صورتحال دیکھیں کہ اللہ کے نام لینے والے مسلمانوں کے ہجوم میں اپنے آپ کو شامل کرنے والے آج کیسے یہودیوں سے، نصرانیوں سے دوستی کر رہے ہیں، اسلام مسلمانوں کی حکومتوں اور مملکتوں پر، ان کے تخت پر اور ان کی بادشاہی پر بیٹھنے والے بھی آج یہودیوں و نصرانیوں کی رضامندی اور خوشنودی کے لیے کس طرح اسلامی احکامات کو پامال کیے جا رہے ہیں، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے اندر کیسی تحریفیں کیے جا رہے ہیں. اللہ رب العزت نے شریعت محمدی کی حفاظت کا وعدہ فرمایا ہے، ہر زمانے میں اہل حق کھڑے رہیں گے جو ان
یہود پرستوں اور عیسائیوں کے تلوے چاٹنے والوں کی ہر زمانے میں مخالفت کریں گے اور دین حق کو صحیح انداز سے دنیا انسانیت کے سامنے پیش کرتے رہیں گے۔ غرض یہ کہ یہود و نصارہ کی گندگی اور بگاڑ کو بیان فرمایا۔ آگے چل کر پھر اللہ رب العزت نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو دنیا انسانیت کے سامنے پیش کرنے کا حکم فرمایا، اور جو نہیں پیش کریں گے یہودیوں کا تذکرہ کر کے بتلایا کہ اللہ رب العزت نے ان پر لعنت بھیجی جو دین حق دنیا انسانیت کے سامنے نہیں رکھتے ہیں۔ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ٹیک لگائے بیٹھے تھے، اچانک آپ ٹیک چھوڑ کر سیدھے بیٹھ گئے اور فرمایا کہ تم ہرگز کامیاب نہیں ہو سکتے ہو، ہرگز اللہ کے عذاب سے نہیں بچ سکتے، نجات نہیں پا سکتے جب تک کہ تم لوگوں کو نیکی کا حکم نہ کرو، برائی سے منع نہ کرو، دنیا کے سامنے حق کو کھول کر نہ رکھ دو اور ان کو حق کے قبول کرنے پر آمادہ نہ کرو۔ آخر میں یہودیوں، نصرانیوں، مشرکین کا تذکرہ کیا کہ اسلام کے مسلمانوں کے حق میں سب سے زیادہ سخت ترین دشمن اگر کوئی ہے تو وہ یہودی ہے اور ان کے بعد مشرکین ہے، اور ان کے مقابلے میں جو سچے عیسائی ہے وہ انسان مسلمانوں سے محبت میں قریب ہے۔ لیکن آج سچی نصرانیت کہاں ہے؟ جو نصرانی ہے وہ یہودیوں ہی کے رنگ میں رنگے ہوئے ہیں، اور جو نصرانی ہے جو عیسائیت کا نام لیتے ہیں وہ بھی مسخ شدہ عیسائیت کو ماننے والے ہیں، حقیقی نصرانیت موجود نہیں ہے۔ لہذا ان کے سامنے اسلام پیش کرنے کے لیے ان سے تعلق کی تو گنجائش ہے، لیکن دعوت اسلام کا جذبہ نہیں ہے اور قلبی یارانہ ہے اور محبت ہے اور ان کی تہذیب و تمدن کو اختیار کرنا ہے اور پھر مسلمانوں کے راز ان کے سامنے کھولنا ہے، ملت اسلامیہ کا سودا کرنا ہے۔ ایسے تعلق کی ہرگز اسلام میں گنجائش نہیں، اور ایسے تعلق رکھنے والے مسلمانوں کی اللہ کو ضرورت نہیں۔ اللہ رب العزت نے ان سے برات کا اعلان فرمایا ہے۔ اس طرح سے چھٹے پارے کے مضامین مکمل ہوئے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرمائے، قرآن کی حقانیت کو ماننے کی، اسے تسلیم کرنے کی، اس پر ایمان لے آنے کی اور قرآن کریم کی تعلیمات کو اپنانے کی ہم سب کو ہمت، جرأت اور توفیق عطا فرمائے۔ وہ تمام حدود و قیود جو اسلام نے بیان فرمائے ہیں ایسے عظیم الشان ہیں کہ آج دنیا پوری حفاظتی انتظامات کے باوجود آج اپنے معاشرے کی، اپنے ملک و شہر کے امن اور سلامتی کے لیے بے چین اور فکر مند ہے، لیکن ان سارے کیمروں کے بعد اور سارے فوج و پولیس کے انتظامات کے بعد بھی آج دنیا میں امن برقرار نہیں ہے، قائم نہیں ہو رہا ہے۔ جو اسلامی حدود ہے وہ ایسی جامع ہے کہ اگر چور کا ہاتھ کاٹ دیا جائے، ایک چور کا ہاتھ کاٹ دیا جائے، چند چوروں کے ہاتھ کاٹ دیے جائے تو ایک زمانے تک چور چوری کرنے سے کانپ رہا ہوں گا، ڈر رہا ہوں گا، اور یہ بالکل فطرت کے مطابق ہے کہ بقیہ ساری انسانیت کو امن اور سلامتی عطا کرنے کے لیے چند چوروں کا ہاتھ کاٹا جائے تاکہ امن برقرار رہے، سلامتی رہے، دنیا سکھ چین کے ساتھ دن اور رات گزارے۔ اسلامی نظام اور اسلامی احکامات و قوانین کو دنیا انسانیت پکار رہی ہے زبان حال سے، ان کی روحیں اس کے لیے فریاد کر رہی ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو وہ خلیفہ عطا کر دے، وہ اللہ ہم سب کو وہ عادل امام عطا کر دے جو دنیا کے اندر پھر سے وہ امن اور سلامتی کا نظام، نظام اسلامی اور اس کے قوانین نافذ کرے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے، عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اسی طرح دینی، علمی، اصلاحی اور تاریخی دروس و بیانات سے استفادے کے لیے آپ کے اس چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ یہ نغمہ جنت ہے، یہ ساز تم کو